سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے. سب مل کے مل آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے تو پھر غم مجھے کیوں کر ستائے غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے جب ازل سے سب کے دامن بھرتے ہیں میرے حضور جب ازل سے سب کے دامن بھرتے ہیں میرے حضور کیوں کہیں دامن پھیلائیں کیوں کہیں دامن پھیلائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کہیں دامن پھیلائیں آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے کیوں انہیں میں دوں سزائے کیوں سیدی مرشدی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی جشن میلاد النبی زندہ باد جشن میلاد النبی زندہ باد میرے حق کی سرکار زندہ باد کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم تو پھر کیوں انہیں میں دوں سزائیں کیوں انہیں میں دوں سزائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں انہیں میں
سزائیں آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے ہم کہاں سرکار جائیں ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے میں یہ کیسے مان شام کے بازار میں میں یہ کیسے مان جاؤں شام کے بازار میں چھین لے کوئی ردائیں آپ کے ہو کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے کون ہے الطاف اپنا حال دل کس کون ہے الطاف اپنا حال دل کس سے کہیں زخم دل کس کو دکھائیں زخم دل کس کو دکھائیں آپ کے ہوتے ہوئے زخم دل کس کو یا رسول اللہ